अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। चीज़ें वाकई तब्दील हो रही हैं, लेकिन बहुत कुछ हमारे बस में नहीं रहा। मैं बड़े अदब के साथ अर्ज़ करूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी कुछ मामलात में शायद मैं डिले कह सकता हूँ, लेट कह सकता हूँ। इमरान खान साहब का जेल में होना बड़ा नुकसान दे रहा है और हमें बहुत जल्द इमरान खान साहब को बाहर निकालना है। जितना जल्दी हम बाहर निकाल लेंगे, बहुत सी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। मुबारक अहमद सानी केस, जो जस्टिस काजी फायजीसा से गलतियाँ हो गई हैं बेंच से, वो नज़र सानी में ठीक करनी होंगी। यानी वो बहुत ज़्यादा यानी और इबाहम है। और जस्टिस काजी फायजीसा ने क्या कहा उसके केस के हवाले से वो आप समझिएगा। नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब जो हैं, उनकी तकरीबी हलफबरदारी कल गवर्नर हाउस में होगी। आज अपोजिशन ने बाइकआउट किया, बड़ा पुरजोर बाइकआउट में वो चल रहा है, पुरजोर बाइकआउट किया और उन्होंने बताया अपनी अपीयरेंस। और जो स्पीकर है हमारे, पहले दिन ही तवाज़न शायद खो बैठे हैं। उन्होंने कहा आइन के मुताबिक मैं अपना एक्शन लूँगा। अभी क्या एक्शन लेंगे? यहाँ जुल्म और ज़्यादती हो रही है, बाहर पुलिस खड़ी की हुई है, आप लोगों ने लोगों को तंग करने के लिए यरमगाल बना दिया हुआ है। चौधरी परवेज़ लाई के दौर में ये तो नहीं होता था। चलें, और कागजात नामजदगी जो है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और वक्त हो गया है ख़त्म। अकबर असबाबर दोबारा जो है वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन अदालत में चैलेंज करने का ऐलान। ठीक है ना जी। पीपल्स पार्टी ने कहा कि पहले राब्ता हो गया था, मगर उन्होंने इनकार कर दिया। और प्रोडक्शन ऑर्डर पर इमरान खान साहब के ना अडियाला जेल से जवाब तलब है। मानसरा इंतखाबी गुजरदारी दरख्वास्त पर तमाम अफ्रीकन को दस्तावेजा देने का हुक्म। इमरान खान के खिलाफ अपीलों पर केस की समाअत। पहले मैं आपके सामने मुबारक अहमद सानी का समाअत बता देता हूँ। 3 रुकनी बेंच ने समाअत की, जिसमें सरबराही कर रहे थे जनाब चीफ जस्टिस काजी फायजीसा साहब, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस मुशर्रत अली साहिबा। जमात इस्लामी के वकील आ गए, उन्होंने कहा दरख्वास्त दायर की है, अब नंबर नहीं लगा, इस पर नंबर लगा देते हैं। और हम समझते हैं मुबारक सानी केस में अदालत की दुरुस्त मुआवनत नहीं हुई है। दुरुस्त मुआवनत होने पर 6 फरवरी के आर्डर में गलती हुई और दरख्वास्त गुजार ने दफात हज़ करने की इस्तदा केस की थी ही नहीं। ये बड़ी ज़बरदस्त है, बेल ऑर्डर में इस हद तक नहीं जा सकते। मैं बड़ा वजाहत के बता, सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर गलती है, अगलात से भरा हुआ केस है, बहुत जल्दबाजी में। यानी आप बेल लगी है तो बेल फरे ना, आप मेरिट पे कैसे चले गए? और इसमें सुप्रीम कोर्ट के फैसले की खिलाफ वर्जी की अगर दो रुकनी बेंच ने, वहाँ कहा बड़ा मुख्तसर फैसला लग रहा ताकि बेल ना आए। अटॉर्नी जनरल अदालत में पेशी एक ज़मानत के केस में मामला था, एक दरख्वास्त ज़मानत की, एक फ़र्द जुर्म की में तरमीम की, और दो बातें हैं। अब इस पर जस्टिस मुशर्रत अली साहब, हमारे ईमान पर सवाल ना उठाएं, हमारा और खुदा का मामला है। ये जस्टिस मुशर्रत अली साहबा ने कहा आप हमारे ईमान पर सवाल ना उठाएं, हम आपके ईमान पर नहीं उठाते। और इमाम मालिक ने कहा था इख्तलाफ ऐसे करो कि सामने वाले के सर पर चिड़ियाँ बैठी हों तो ना उड़ें। गलती अगर हो गई है तो इस्लाह हो सकती है, ये चीज़ साहब ने कहा। हमने अलग उठाया हुआ है, मैं आप लोगों से नहीं ऊपर वालों से डरता हूँ। तो अगर ऊपर वालों से डर होता तो ये थी गलती होती। जस्टिस साहब ऐसी बात नहीं है। अगर रब का डर होता तो पाकिस्तान के अंदर जो कुछ फसाइयत हो रही है ये सारा कुछ आप होने देते? अगर रब का डर और खौफ होता ना, अच्छा नहीं लगता ये बात करते हुए। ये जुर्म अभी भी चल रहा है, ज्यादती चल रही है, वहां नहीं ख्याल आया आपको? एक केस में आपने ख्याल कर लिया। मैं क्यों कहूं, यहां तो छूट हो जाएगी, ऊपर छूट नहीं होगी। और क्या चाहिए आपको? बात समझ में आ गई आपको? चलें चलें। मैं कहूँ कि आज तक किसी फैसले मुझसे गलती नहीं हुई तो ये गलत होगा। चीज़ सब कहते हैं ये आपका बड़ापन है, ये थोड़ा सा कहना पड़ता है, थोड़ी सी बटरिंग करनी पड़ती है। शौकत सिद्दीकी साहब कहते आइन के मामले पर जमात इस्लामी के वकील को सुनेंगे, केस के मेरिट पर सिर्फ मुतलका अफ्रीकन को सुनेंगे। मुख्तलिफ मुकादमे और उलमा को नोटिस कर दे तो अच्छा नहीं होगा। चीज़ सब के रिमार्क्स है, कुरान अकेडमी जैसे इदारे उन्हें भी नोटिस कर देते हैं, तहरीरी फैसला उन्हें भेज देते हैं। अगर वो समझे इसमें कोई दीनी गलती है तो जवाब दें। मुफ्ती मुनीबुर रहमान और दीगर को नोटिस कर दें। जो भी फैसले की हद तक रहनुमाई करना चाहता है तो कर सकता है। हम किसी फ़र्द को नहीं, इदारों को नोटिस कर देते हैं, वो जिसको चाहे भेज दें। और नोटिस जारी कर दिया दीनी मदारस को, इस्लामी नज़रियाती काउंसिल को, दारुल उलूम कराची को,
جامعہ نعیمہ کراچی کو، جمعیت اہل حدیث جامعۃ المنصر لاہور اور قرآن اکیڈمی کو. اس غلطی میں غلطی ہوئی ہیں اور وہ ٹھیک ہو جائیں گی. یاد رکھیے گا ختم رسول نبوت قائم رہے گی، اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. اگر ایمان ہے تو سب کچھ ہے. اور یہ یعنی اب ایک آدمی کہے کہ بہارے کو کس کو اجازت ہے؟ جس کو ہمارا آئین اور قانون اجازت دیتا ہے اس کو اجازت ہے. ٹھیک ہے نا جی. آج سماعت ہوئی ہے درخواستوں پر عمران خان صاحب کی سزا کی، 2 توشخانہ میں تو اور دوسرا سائفر والے کیس میں. اس میں نوٹس ہو گیا ہے آج ہیئرنگ میں. ضمانت ہم کہتے ہیں کہ فوری طور پر جو ہے نا عدالت پہلے نوٹس کرتی ہے، ایسے کیسوں میں سے عدالت جائے تو آج سسپینڈ کر کے کر سکتی ہے، لیکن عموماً یہی ہوتا ہے کہ نوٹس کیا جاتا ہے پھر سنا جاتا ہے. اور پہلے جسٹس چیف جسٹس صاحب اور جسٹس گل حسن اورنگزیب کا تھا، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ نہیں، یہ بینچ تبدیل ہو گیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب اب یہ اس کا حصہ بننا چاہیے، نہیں بننا چاہیے اس الیکشن کا. اس الیکشن کو لیجیٹمیسی دے دی آپ نے الیکشن میں حصہ لے کے خود، ٹھیک ہے نا. جب آپ الیکشن میں حصہ ہو جائیں گے، کاغذات نامزدگی آپ نے اسپیکر کے بھی داخل کیے، اب وزیر اعلیٰ کے بھی داخل کریں گے آپ وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے، تو لیجیٹمیسی تو آپ نے دے دی ہے ان الیکشنز کو خود. وہ چیلنج آپ کر رہے ہیں. اب بہت سے لوگوں کا سوال ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اس کو لیجیٹمیسی نہیں دینی چاہیے تھی. ون سائڈ پہ جو مرضی الیکشن ہوتا ہو جاتا، لیکن کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ نہیں اس پروسیس کا حصہ ہونا چاہیے. لیکن میں ہائی مورل سٹینڈرڈ پہ بات کرتا ہوں. اس کے لیے پھر وزیر اعلیٰ مریم صفدر منتخب ہو جائیں گی تو ڈاؤٹ ہی کوئی نہیں ہے. کل 2:30 پر گورنر ہاؤس میں حلف برداری ہونی ہے، اور پہلے ہی مسلم نون کے مرکزی رہنما اور اتحادی جماعت کے رہنما کو شرکت کی دعوت دی ہے. پاکستان تحریک انصاف بطور پارٹی کے طور پر جو کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا نا وہ وقت ختم ہو گیا. اور بیرسٹر گوہر چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے لیے کاغذات جمع کرائے. سندھ سے اشرف قریشی، بلوچستان سے محمد اسلم اور کے پی کے سے نوید انجم چیئرمین شپ کے امیدوار ہوں گے. مرکزی سیکرٹری جنرل کے لیے عمر ایوب کی قیادت میں 15 رکنی پینل کے کاغذات جمع ہوئے ہیں. اچھا، یہاں اب ایک دم خورشید شاہ نے جو اعتراف کیا، مجھے ڈاؤٹ رکھتے ہیں اس میں. وہ بتا رہے ہیں کہ اسد کیسر سے رابطہ ہوا تھا، اور لیکن نہ اسد زرداری نے نہ بلاول بھٹو نے یہ کھل کر بات کی ہے. وہ خورشید شاہ ایک لالی پاپ دینے کے لیے آ جائیں. اسد کیسر کی طرف سے بھی یہ بات سامنے نہیں ابھی آئی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے جمہوریت کو سامنے رکھتے ہوئے نا پی ٹی آئی سے رابطہ کیا تھا، مگر انہوں نے انکار کر دیا. یہ سندھ اسمبلی کے کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو اس وقت جمہوریت کی چابی ہے جسے ہم نے جمہوریت کے لیے استعمال کیا. کہاں ہم مسلم بغیر کسی لالچ کے بیٹھے؟ کسی نے کہا لالچ کے لیے بیٹھے؟ وزارت عظمیٰ کے لیے ووٹ دیں گے اور قانون سے دیگر معاملے پہ اور کیا رہے گی یہ بات؟ پاکستان پہ تحریک انصاف کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے، آپ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. یعنی کیا آپ نے بات کی؟ آپ یہاں بات کر سکتے تھے. پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی کہ نہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، پہلے عمران خان کی حد تک یہ باتیں بیٹھ کے سیٹل کریں گے، ہم ان کو ہم کسی کو انٹرفیئر نہیں کرنے دیں گے، میرٹ پہ دیکھیں گے عمران خان باہر آ جائے گا، پھر یہ سمجھ آتی ہے جمہوریت کے لیے. خورشید صاحب سوچیں 1000 دفعہ. ایسے تو ویسے بات کر دیتے ہیں. کہاں گئی آصف زرداری صاحب نے کوئی بات کی؟ بلاول بھٹو نے کوئی بات کی؟ کسی نے کوئی بات نہیں کی ہے. یہ اب اور پنجابی کہتے ہیں گونگلو تو مٹی چاڑا تھا، کوئی فائدہ نہیں ہے. چھوڑے علیم گنڈا پور نے آزاد حیثیت سے وزیر اعلیٰ پنجاب میں، اب اس کے لیے آپ بڑی آسانی سے آ سکتے ہیں. اور شوکت یوسفزئی کا جو ہے نا ان کا کہنا ہے کہ اس وقت آزاد امیدوار ہیں، سونی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار نہیں کی ہے. علیم گنڈا پور جو ہے نا وزیر اعلیٰ پنجاب کا آزاد حیثیت سے انتخاب لڑیں گے. اور انٹرا پارٹی الیکشن صوبائی صدارت کے لیے کاغذات جمع کرا دی ہیں گنڈا پور نے بھی، اور شمولیت کے بعد علیم گنڈا پور انٹرا پارٹی الیکشن نہیں لڑ سکتے ہیں. آپ تک میں نے ساری باتیں، اور میں نے وہ اسد عمر، علی نواز اور خواجہ خرم نواز کیس سے بری ہو چکے ہیں. لانگ مارچ، توڑ پھوڑ کیس، آہستہ آہستہ جتنے کیسز ہیں وہ آپ دیکھتے جا رہے ہیں، اور آپ آسانی سے سمجھ آ رہی ہوگی آپ کو کہ وہ یہ جو پریس کانفرنسیں اور یہ ساری جو چیزیں ہیں نا یہ آپ کو کسی سمت کی طرف لیتے جاتے ہیں. عمران خان صاحب جو ہے نا ان کو پروڈیوس کرنے کے اڈیالہ جیل کا کام سے جواب طلب کر لیا جی. اور
جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے پیش ہوئے. عمران خان صاحب کے خلاف تھالہ تھانہ لوہی بیر مقدمہ درج ہے اور کہا کہ انہیں پروڈیوس کیا جائے. وہ پروڈیوس انہوں نے نہیں کرنا. یہی ہوگا کل کہ جناب ان کا بھی جیل ٹرائل ہونا ہے. جوڈیشل مجسٹریٹ ساجدہ کنڈی نے جواب کے لیے جیل حکام کو نوٹس جاری کر دیا. اب عمران خان صاحب اس میں اگر جائیں تو یہ میرا جہاں تک خیال ہے یہ موقع اچھا ہے عمران خان صاحب کو باہر لائیں جیل سے نکال کر. جیسے جیل سے باہر نکال کر لائیں پھر حالات ہی مختلف دیکھیں گے آپ. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.